अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, बलूचिस्तान के हवाले से एक अनहोली नेक्सस उसको बेनकाब करना इस वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत है, चूँकि ये नेक्सस जो है इसकी पाकिस्तान दुश्मन, रियासत दुश्मन और बलोच दुश्मन कार्रवाइयाँ वो बढ़ती जा रही हैं। मैं बात कर रही हूँ एक नया बनने वाला नेक्सस जो कि शायद पहले से ऑपरेट कर रहा था मगर अब बेनकाब होता चला जा रहा है। सरदार अख्तर मैंगल की बात की जाए या बलोच यकजहती कमेटी की बात की जाए या कलअदम दहशतगर्द तंजीम BLA की बात की जाए, इन तमाम के जो इंटरेस्ट थे, इन सब की स्ट्रैटेजीज थी, इन सब का नैरेटिव जो था वो सब एक ज़बान बोल रहा था रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के कानून के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के हर शहरी के ख़िलाफ़, और एक जो लिसानियत का जो एक नफ़रत का बीज बोने की कोशिश की जा रही थी। पाकिस्तान के इदारों के ऊपर जो हमला किया जा रहा था, पाकिस्तान के आइन पर जो हमला किया जा रहा था, तो ये तमाम के तमाम जो तीन अनासर मैंने हाईलाइट किए, BYC बलोच यकजहती कमेटी की बात हो, BLA की बात हो या सरदार अख्तर मैंगल, इन तीनों की ज़बान एक थी, इन तीनों के टैक्टिक्स एक थे, इन तीनों का नैरेटिव एक था, और अब खोल के ये तीनों के तीनों जो है एक दूसरे की हिमायत में सामने आ गए। हमने देखा है कि सरदार अख्तर मैंगल जो कि कंप्लीटली जो है सियासी धारे में इररेलेवेंट हो चुके थे, बिल्कुल गुमनामी की ज़िंदगी जी रहे थे वो, और उनकी किसी भी तौर पर कोई वक़्त, कोई औकात उनकी जो है सियासी धारे में, बलूचिस्तान के सियासी धारे के अंदर नहीं रही थी। और फिर उन्होंने देखा कि अपने आप को रेलिवेंट करने का एक तरीका है कि मैं जो एक्टिविज्म का एक लिबादा ओढ़कर पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म की जानिब जाऊं और मैं इंतशार, तशद्दुद और बगावत को हवा देकर उसको एक्टिविज्म का नाम दूं। तो उन्होंने ये वाली तरगीब उनको जो है लगी कि शायद जो इस वक्त चंद नौजवान, जो कि सिर्फ चंद नौजवान हैं जो इस वक्त दुश्मन की ज़बान बोल रहे हैं, जो इस वक्त बगावत के लिए, इंतशार के लिए उकसा रहे हैं, और जो ऐसा अपने एक फेक ऑरा क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं अपने हवाले से कि अपनी पॉपुलैरिटी बूस्ट करने के लिए उन्होंने बैनुल-अक़वामी लॉबिंग और PR फर्म्स भी हायर की हुई हैं। तो उनको लगा कि शायद उनकी जो है पल्लू पकड़ कर और उनका कंधे का सहारा लेकर वो अपने आप को दोबारा रेलिवेंट करवाएंगे, और शायद बैनुल-अक़वामी लॉबिंग फर्म्स जो हैं वो उनको भी थोड़ी सी कवरेज दे देंगी। तो सरदार अख्तर मैंगल ने जो है एक लॉन्ग मार्च का ऐलान किया, और उसके अंदर वो वाज़ेह तौर पर BYC को और उसके साथ साथ जो BLA के सहूलतकार हैं उनको भी दावत देते हैं, वो भी उनके साथ इस मार्च में शरीक होते हैं। और फिर इस मार्च के अंदर जो तकारीर की जाती हैं उसका लुबे लबाब यही होता है कि वो सिर्फ एक फ्री बलूचिस्तान एजेंडा के ऊपर, पाकिस्तान के टुकड़े करने पर, पाकिस्तान को जो है दो लख्त करने के ऊपर काम कर रहे थे। चूँकि हमने देखा कि कैसे सबिया बलोच BYC की बड़ी सरकर्दा कारकुन है, और उनका हमेशा से जो है रियासत दुश्मन, पाकिस्तान दुश्मन नैरेटिव रहा है। हमेशा से अलहदगी पसंद ग्रुपों की वो बड़ी मनपसंद रही है। उनका सारा का सारा नैरेटिव ही जो है वो अलहदगी पसंदगी के ऊपर ही था। उन्होंने पाकिस्तान को हमेशा से तोड़ने की बातें ही की। तो यही सबिया बलोच जो हैं ये इस रैली के अंदर जो है ख़ास तौर पर जो है BYC का एजेंडा जो फ्री बलूचिस्तान है उसके हवाले से ओपनली बात करती हैं, ओपनली BLA की हिमायत का भी ऐलान करती हैं। ये सब कुछ कहाँ डिस्कस हो रहा है? ये सरदार अख्तर मैंगल की जो रैली है, जो लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ है, उसके अंदर जो है सारा कुछ हो रहा है कि अब ये तमाम के तमाम अनासर खोल कर, पहले इन्होंने जो है एक डेमोक्रेटिक राइट्स, फंडामेंटल फ्रीडम्स का और एक हकूक़ की बात करने का जो है एक नारा लगाया हुआ था। मिसिंग पर्सन्स के ऊपर अपना ये केस जो है तमाम बिल्ड कर रहे थे, एक पब्लिक सपोर्ट, एक पब्लिक मोमेंटम बिल्ड करने की कोशिश कर रहे थे, सिंपैथी गेन करने की कोशिश कर रहे थे। मगर अब जो ये तमाम अनासर BLA कलअदम दहशतगर्द तंजीम उस मौके के ऊपर ये उसकी हिमायत करते हुए सामने आए हैं तमाम अनासर, जिसमें सरदार अख्तर मैंगल और BYC ये तमाम शामिल हैं। ये किस मौके के ऊपर हिमायत करें? जब साना जाफर एक्सप्रेस के ऊपर पूरी कौम जो है अपने शोहदा का लहू तराश कर रही है, पूरी कौम का दिल जो है जख्मों से चूर चूर है, और हम अपने शोहदा का इंसाफ लेकर रहेंगे। ऐसे मौके के ऊपर जो है साना जाफर एक्सप्रेस के कल्प्रिट्स है, उसके परपेट्रेटर्स जो हैं, उसके मास्टरमाइंड्स, उसके सहूलतकार, उन सब का जो है इस तरीके से उनके हवाले से खुलकर सामने आना, उनकी हिमायत करना, उनके लिए जो है पब्लिक के अंदर एक सिंपैथी वेव जनरेट करने की कोशिश करना क्या पैगाम देता है? क्या आपकी जो है, अगर आपकी सियासी तौर पर आप इररेलेवेंट हो चुके हैं, आप अपने आप को दोबारा रेलिवेंट करने के लिए क्या रियासत पाकिस्तान को ब्लैकमेल करना शुरू कर देंगे? दुनिया की कौन सी रियासत तो जो इजाज़त देती है कि उसको यरगमाल बनाया जाए? क्या ऐसे 2% अनासर बाकिया जो 98% आबादी है उसको ब्लैकमेल करने की सलाहियत रखते हैं? क्या ऐसे अनासर जो है उनकी वक्ती तौर पर जो है फ़ौरन निशानदेही नहीं होनी चाहिए कि आवाम के सामने इनको एक्सपोज नहीं करना चाहिए? अगर एक्सपोज करने की बात है तो जिस केस के ऊपर अपना जो है सिंपैथी वोट विक्टिम कार्ड प्ले करने की कोशिश करें, मिसिंग पर्सनस केस, उसको स्टैटिस्टिकली डिबंक कर लेते हैं, उसको एनालाइज कर लेते हैं कि किस हद तक उसमें सच्चाई है, सदाकत है, और किस हद तक उसको रिजॉल्व होना अभी बाकी है। तो अगर मिसिंग पर्सनस केस की कुछ स्टैट्स आपके सामने रखूं
تو سردار اختر مینگل نے 5000 مسنگ پرسنس کا جو ہے وہ ایک لسٹ دی تھی، مطلب کہ انہوں نے ایک ڈیمانڈ کی تھی کہ 5000 مسنگ پرسنز ہیں، ان کو اگر جو ہے ریاست رہا کرتی ہے تو میں اپنا جو ہے وہ موقف نرم کر لوں گا، یا اپنے جو یہ جو ہٹ ڈرمی ہے اس سے ذرا پیچھے ہٹ جاؤں گا۔ اچھا 5000 کا جو یہ فگر ہے اگر اس کو انالائز کرتے ہیں تو اس میں سے تقریباً جو ہے 1208 جو ہے وہ لیجیٹیمیٹ کیسز ہیں، اور اس کے حوالے سے ایک پورا مسنگ پرسنس کا کمیشن اس کے اوپر کام کر رہا ہے، لیگل پروسیس پورا کا پورا فالو کیا جا رہا ہے، اور ریاست پاکستان جو ہے آئین پاکستان کے تحت جو ہے اس کو لے کر چل رہی ہے، پورا کمیشن اس کے اوپر دن رات کام کر رہا ہے۔ تو 1208 کا فگر تو یہ ہو گیا جو کہ جینون کیسز ہیں، ان کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ اس میں سے جو 1038 جو افراد ہیں ان کے حوالے سے یہ کہ وہ اپنے گھروں کو جا چکے ہیں، وہ کیسز سولو ہو چکے ہیں، اور اب وہ کیسز ایگزسٹ نہیں کرتے۔ تو یہ تو 1038 تو ریزالوڈ کیسز ہو گئے۔ اب بقیہ 3798 تقریباً جو ہے 3000 سے زائد جو ہے کیسز ہیں، یہ اس وقت جو ہے بڑے ہی اس میں ویگ نام ہے، گمنام نام ہے، کچھ ان کے بارے میں پتہ نہیں ہے، چونکہ ایسے بہت سارے عناصر اس میں شامل ہیں جو ایکچوئل میں ٹیررسٹ ہیں، اور یہ ٹیررسٹ جو ہیں مسنگ پرسنس کے طور پر اب ان کے اہل خانہ اور اس قسم کی جو یہ BYC جیسی جماعتیں ہیں، یہ ان کو جو ہے وہ مسنگ پرسن ڈکلیئر کر کے ایکسپلائٹ کرتی ہیں، ریاست کو بلیک میل کرتی ہیں۔ تو یہ جو 3700 کا جو فگر ہے، تقریباً 3700 کا جو فگر بنتا ہے، یہ بڑے گمنام بڑے ویگ قسم کے ایسے کیسز ہیں، اور ان کے حوالے سے جو ریاست پاکستان ہے اس کا یہ کلیم، اس کا سٹینس ہے کہ یہ بیسیکلی ٹیررسٹ ہیں، اور جو BLA کے لیے کام کرتے ہیں اور اس قسم کی کلدم تنظیموں کے اندر شامل ہو کر ریاست پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں، دہشت گردی تخریب کاری کی کروائیاں کریں، بلوچستان میں آگ لگانے کے لیے کام کریں، یہ وہ تمام لوگ ہیں۔ تو اگر 5000 کا ایک آپ ویگ فگر دے دیتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ عوام کو بیوقوف بنا لیں گے، تو اسٹیٹسٹیکلی تو آپ کا مسنگ پرسنس والا مقدمہ مکمل طور پر یہیں پر فیل ہو جاتا ہے۔ پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ 2018 کے اندر بھی موصوف سردار اختر مینگل نے یہی کارروائی کی تھی کہ انہوں نے جو ہے 2000 افراد کا ایک نام دیا تھا کہ جی میں 2000 افراد ہیں، مسنگ پرسنز ہیں، اگر جو ہے ان کو ریلیز ریاست پاکستان کرتی ہے تو میں ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، اس وقت ایک آئینی ترمیم ہو رہی تھی جو کہ پاکستان کے ڈیولپمنٹ چیلنجز اور بلوچستان کے حق میں بڑی مفید تھی۔ انہوں نے اس وقت جو ہے ریاست پاکستان کو بلیک میل کیا کہ میں اپنا ووٹ صرف اس شرط کے اوپر دوں گا کہ یہ 2000 افراد جو ہے ریاست پاکستان ریلیز کر دے گی۔ اب وہ بھی 2000 افراد کون تھے جو کہ ریاست پاکستان کے اندر تخریب کاری کر رہے تھے، اور آئین کے تحت ان کو جو ہے ڈیل کیا جا رہا تھا، پورا کا پورا لیگل پروسیس جو ہے وہ فالو کیا جا رہا تھا۔ دنیا کی کون سی ریاست ہوتی ہے جو آپ کو تخریب کاری کی اجازت دیتی ہے، جو دنگے فساد کی اجازت دیتی ہے، جو دہشت گردی کی بغاوت کی اجازت دیتی ہے، انتشار کی اجازت دیتی ہے؟ دنیا کی کون سی وہ ریاست ہے؟ تو اگر جو ہے سردار اختر مینگل اپنے آپ کو سیاسی دھارے کے اندر دوبارہ انتشار کے ذریعے سے، بغاوت کے ذریعے سے اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو اس سے حوالے سے پہلے نظر ثانی کرنی چاہیے کہ یہی جو ملک دشمن غدار دہشت گرد عناصر ہیں، یہ تو ایک دوسرے کے خلاف سفارہ ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اکبر بگٹی کا جو پوتا ہے گھرام بگٹی، وہ ایک جانب جو ہے لانگ مارچ کا ارادہ کرتا ہے، اعلان کرتا ہے، دوسری جانب اس کا دوسرا پوتا برامداغ بگٹی جو ہے وہ اسی لانگ مارچ کی نفی کر دیتا ہے، اسے لا تعلقی کا اظہار کر دیتا ہے، اور پھر ایک جانب جو ہے سردار اختر مینگل یہ اپنی جو ہے لانگ مارچ کا جیسے اعلان کرتا ہے تو ورڈ کے چند غریب دکانداروں کو صرف نکال پاتے ہیں دھمکا کر، بیلا پھسلا کر، اور کچھ جو ان کی اپنی کانیں ہیں وہاں پر بلوچستان کے اندر، ورڈ کے اندر بھی ان کی کانیں ہیں، اور اس کے اندر جو کام کرنے والے مزدور ہیں ان کو اگر آپ بلیک میل کر کے لے آتے ہیں اس قسم کے دھرنوں کے اندر، اس قسم کے لانگ مارچ کے اندر، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ریاست پاکستان کو یرغمال بنا لیا، تو یہ آپ کی بہت بڑی بھول ہے، کیونکہ اس وقت جو ہے پوری دنیا کے ڈرون کیمراز بھی جو ہے وہ اگر اکٹھے کر لیے جائیں، آپ کی جو ہے ریلی تھی اس کے اندر چند سو افراد جو کہ چند غریب مزدور تھے اور چند دکاندار تھے اور جو آپ کی کانوں کے اوپر کام کرنے والے ہیں، جو غریب ترین لوگ ہیں جن کی ڈیولپمنٹ کے لیے آپ نے کبھی بات نہیں کی، چونکہ اگر آپ کو ان کی فکر ہوتی تو آپ جب حکومت میں تھے، آپ ہمیشہ پاور کوریڈورز میں رہے، آپ نے ہمیشہ لگژریس لائف اور آپ نے جو ہے پاور کوریڈورز کو انجوائے کیا، تو آپ جو ہے ان کے لیے کچھ کام کرتے، آپ وہاں پر جو ہے اسکول بنواتے، آپ سڑکیں بنواتے، آپ اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے کام کرتے، آپ ان کا بھی لائف سٹائل تقریباً اتنا تو بہتر ہوتا، اس کا تقریباً 10واں حصہ ہی آپ امپروو کر دیتے جتنا آپ کا لائف سٹائل ہے، جو کہ آپ کا نہایت شاہانہ ترین لائف سٹائل ہے، چونکہ آپ کو جو ہے بلوچستان کی کانیں
کھانے ہیں آپ نے بڑی جو ہے وہ لیز لی ہوئی ہیں، ان کانوں کے ذریعے سے آپ کا بزنس آگے چلتا ہے، جو معدنیات آپ نکالتے ہیں بلوچستان کی سرزمین کو یوز کرتے ہوئے، اور آپ کا جو شانہ ترین لائف سٹائل ہے جو آپ نے حکومت میں ہوتے ہوئے بلوچستان کی عوام کے فنڈز آپ نے جو یوز کیے اور اس کو عوام کے اوپر لگانے کی بجائے جو آپ نے خود اپنے پرتعیش ترین لائف سٹائل کے اوپر استعمال کیا، اگر آپ نے اس کا ذرا سا بھی کچھ حصہ اپنی عوام پر لگایا ہوتا تو اس وقت عوام جو ہیں وہ بڑے اچھے حال کے اندر ہوتے ہیں، بلکہ آپ ان کو بلیک میل کرنے کی پوزیشن میں بھی نہ ہوتے کہ اب آپ اس کو جو ہے اپنے لانگ مارچ کے اندر لے کر آئیں۔ مگر ضرورت اس امر کی ہے کہ اب ریاست پاکستان کے باسیوں کو سمجھنا ہوگا کہ نہ تو ہمیں کوئی بلوچی کے اندر تقسیم کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، پنجابی کے اندر، پٹھان کے اندر، سندھی کے اندر، چونکہ ہم سب پاکستانی ہیں، اور ریاست پاکستان کے اندر ہر پاکستانی شہری کا یہ حق ہے کہ اس کو امن ملے، خوشحالی ملے، ترقی ملے۔ اور یہ جو انتشاری ٹولہ ہے، یہ دہشت گرد ٹولہ، یہ جو غدار عناصر ہے، جو ان کے سہولت کار ہیں، ان کو ایکسپوز کرنا بھی ہم سب کا فرض ہے۔ اور ہم یہ سب یہ چاہتے ہیں، تمام پاکستانی شہری جو ہیں یہ چاہتے ہیں کہ انتشار، تشدد و بغاوت کی بجائے جو ہے ان کا بچہ اسکول جائے، ان کو ہسپتال کے سہولیات ہوں، ان کے پاس روزگار ہو، اور اسی کے اوپر کام کرتے ہوئے ریاست پاکستان آگے بڑھ رہی ہے۔ اور امید بھی اسی بات کی جاتی ہے کہ اس وقت یہ تمام کے تمام سہولت کار، دہشت گرد، ان کے یہ غدار عناصر جو ہے بری طرح ایکسپوز ہو چکے ہیں۔